अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, ताकीक आ गया तुम्हारे पास एक नूर, और अकेला नहीं आया, साथ एक और किताब का भी नूर लेके आया है। क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन। और दूसरा वसीले पर मुझे कहा गया कि थोड़ी सी गुफ्तगू करनी है। हजूर वाला याद रखिए, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला, ऐ ईमान वालो अल्लाह की तरफ आने के लिए वसीला तलाश करो। अल्लाह ने किसको फरमाया है? बोलिए बोलिए। अच्छा, जो कहते मैं तो वसीला नहीं मानता, हम कहते तुझे कहा भी तो नहीं है, तवज्जो नहीं फरमा रहे। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला, ऐ ईमान वालो मेरी तरफ आने के लिए वसीला अख्तियार करो। अगर कोई कहे जनाब ये या अय्युहल्लज़ीना आमनू से मुराद नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, हज है, मुफस्सिरीन फरमाते हैं इसमें कोई शक नहीं, आमाल सालिया भी वसीला हो सकते हैं, मगर इसमें वसीला या शेख की ज़ात है, या जाने कायनात, जाने आलम, मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा है। क्योंकि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ही बता रहा है, ईमान वाला होता ही वो है जो कलमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज पर अमल करते, तब तो वो ईमान वाला है। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, ऐ ईमान वालो, सबको दावत नहीं, ऐ ज़मीन वालो, ऐ आसमान वालो, ऐ जनाब मुसलमानों, नहीं नहीं, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो, वब्तगू इलैहिल वसीला, और मेरी तरफ आने के लिए वसीला तलाश करो। इसमें वसीले से मुराद जाने कायनात, जाने आलम, मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बबरकात है। आप ईमान से बताएं, आप नमाज पढ़ते हैं आपको पता है मकबूल है, रोज़ा रखते हैं आपको पता है मकबूल है, आप हज अदा करते हैं आपको पता है मकबूल है। वो आमाल जिसको पता नहीं कि मकबूल है, उसका वसीला तो आप मानते हैं जिनका नाम ही रसूल मकबूल है, जिनका नाम ही रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनके वसीले का कैसे आप इनकार करेंगे। याद रखिए तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक है, जाने कायनात, जाने आलम, मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आता है, उस्मान बिन हुनैफ रज़ी अल्लाह ताला नाम है। अर्ज करते हुजूर मेरी आंखों से नाबीना हूँ, आंखें सलामत नहीं है, आप दुआ फरमाएं मेरी आंखें ठीक हो जाएं। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया आप 2 रकात नमाज सलातुल हाजत पढ़ें और अल्लाह की बारगाह में यूं दुआ करें, ऐ मेरे मालिक तेरी बारगाह में तेरे महबूब का वसीला पेश करता हूँ। तिरमिज़ी शरीफ के अंदर हदीस है, ऐ अल्लाह तेरी बारगाह में तेरे नबी का वसीला पेश करता हूँ। और फिर यूं कहे, या रसूल अल्लाह आपके चेहरे मुनव्वरा का वसीला अल्लाह की बारगाह में पेश करता हूँ, मेरी आंखों की बिनाई वापस आ जाए। अब मैं एक सवाल आपसे करता हूँ, मेरे आका ने फरमाया, सियासिता की हदीस पाक है, ऐ उस्मान बिन हुनैफ तुमने ये दुआ करनी है कि ऐ अल्लाह तेरी बारगाह में तेरे नबी का वसीला पेश करता हूँ, और फिर अपने नबी को मुखातब करके कहना है, या रसूल अल्लाह आपके चेहरे अनवर का वसीला अल्लाह की बारगाह में पेश करता हूँ, मेरी बिनाई लौट आए। अगर मेरे आका लुआब दहन लगाते बिनाई लौट आती, मेरे आका दुआ फरमाते बिनाई लौट आती, मगर महबूब ने यह क्यों फरमाया कि मेरे वसीले से दुआ मांगो। आपने इसलिए, मुहद्दिसीन ने इसका जवाब दिया, इमाम ज़ुरकानी, इमाम कस्तलानी, इन्होंने जवाब दिया कि महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम लुआब लगाते आंखें सिर्फ उसकी ठीक होती, दुआ फरमाते आंखें उसकी ठीक होती, बाद में आने वाले क्या करते। फरमाया बाद वाले आने वालों को महबूब ने सबक दिया कि हम इसको लुआब लगाएं, आंखें इसकी सलामत हो जाएंगी, दुआ करें आंखें सलामत हो जाएंगी, मगर बाद वालों तुमने आंखें सलामत रखनी हो, दिल सलामत रखना हो तो क्या करो, तुम्हें मैं अपने वसीले वाली दुआ सिखा के जा रहा हूं, जो ये मांगेगा खुदा मान जाएगा। तवज्जो है आपकी। तो अजीज़ान मोहतरम, यहाँ पर अगर आपके किसी के जहन में यह सवाल पैदा हो कि जनाब महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़हरी तौर पर हयात थे, तो उस वक्त तो वसीला मांगा तो नबी के वसीले से खुदा मान गया, अब हम क्या करें। मौजम अल कबीर की हदीस पाक है, जो लोग अपने पाँव ऐसे करके बैठे, अगर बुजुर्ग ना हो और कोई शरी उज़्र ना हो, टांगों में दर्द ना हो, टांगों में दर्द हो तो फिर शरीयत भी नहीं पूछती, तो कोशिश करें वो चौकड़ी मार के यातायात पे बैठे, इस तरह पाँव आगे करके बैठना महबूब की महफिल के अदब के खिलाफ है। और फिर आप मेरी बात को नाराज ना होना, मैं किसी का दिल नहीं तोड़ता, तसव्वुफ में किसी का दिल नहीं तोड़ा जाता, बल्कि रब से ताल्लुक जोड़ा जाता है। कभी सुबह मोबाइल ले लेना और देखना कि जितने जितने जानवर हम ज़िबा करके खाते हैं, उनको छुरी फेरते हैं, वो किस तरह बैठते हैं, तो आपको पता चलेगा वो अपने दोनों अगली टांगें पीछे मोड़ के बैठते हैं।
اور پھر کوئی ایک آدھا کوئی تو ہوگا جو آگے کر کے بیٹھتا ہوگا. پھر آپ چلو کم از کم انسانوں سے کچھ نہیں سیکھتے، جانوروں سے سبق سیکھ لیں کہ بیٹھتے کیسے ہیں. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تو عزیزان محترم، اگر ذہن میں یہ سوال آئے کہ جان کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تو ظاہری طور پہ وصال فرما گئے، اب جو ہے ہم وسیلہ پیش کریں تو کہیں مسئلہ نہ ہو جائے، تو میرے آقا علیہ السلام کی نگاہ ناز میں یہ بات تھی کہ لوگ بعد میں یہ اعتراض کریں گے. معجم الکبیر کی حدیث پاک ہے اور کئی کتب حدیث کے اندر یہ حدیث صحیحہ موجود ہے. میرے آقا علیہ السلام جب حضرت مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی والدہ حضرت سیدہ فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا، میرے آقا علیہ السلام نے اپنی قمیص مبارک بطور کفن عنایت فرمائی اور قبر انور کے اندر خود لیٹے اور دعا کی، اے اللہ یہ میری ماں ہے، تیری بارگاہ میں حاضر ہو رہی ہے، اس سے تو کیسے راضی ہو؟ اپنے نبی کے وسیلہ سے، جو تیرے نبی سے پہلے انبیاء ہیں ان کے وسیلہ سے بھی ان سے راضی ہو جا. تو اگر وصال شدہ انبیاء کا، دنیا سے جانے والے نبیوں کا وسیلہ پیش کرنا معاذ اللہ شرک ہے، تمہیں تو شرک کی تعریف ہی نہیں پتا، بدعت کا نہیں پتا، سنت کا نہیں پتا، صرف اعتراضات ہیں. سوشل میڈیا کے جو مفتی بن جاتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا بیسک اصول کیا ہے، عقائد کیا ہے، اصول شریعت کیا ہے، اصول فقہ کیا ہے. یہ علماء کے قدموں میں جا کے بیٹھو، پھر تمہیں پتہ چلے گا اصول و ضوابط ہوتے کیا ہے. تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمایا اے اللہ ان سے راضی ہو جا. کس کی وجہ سے؟ اپنے نبی کی وجہ سے، اور جو تیرے نبی سے پہلے انبیاء ہیں ان کی وجہ سے. اب 1,24,000 پیغمبروں کا وسیلہ دیا. اے جان کائنات، جان عالم مصطفیٰ، جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا وسیلہ ہی کافی تھا ہمارے لیے. آپ نے ان انبیاء کا وسیلہ کیوں دیا؟ اسی لیے دیا ہے تاکہ کل کو کوئی یہ نہ کہے نبی چونکہ ظاہری طور پہ حیات تھے تو ان کا وسیلہ جائز تھا. میں بتا دوں کہ جو دنیا سے نبی گزر گئے ان کا وسیلہ پیش کرنا بھی تمہارے نبی کی سنت ہے. توجہ ہے کہ نہیں؟ اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام جب مجلس سجاتے ہیں اور محبوب تشریف لاتے ہیں اور پوچھتے ہیں ما جلسکم، کیوں بیٹھے ہو؟ قالوا جلسنا نذکر اللہ ونحمد علی ما ہدانا للاسلام ومن علینا بکا. یا رسول اللہ ہمیں قرآن ملا آپ کی وجہ سے، ہمیں دین ملا آپ کی وجہ سے، ہمیں اسلام ملا آپ کی وجہ سے، خود رحمان ملا آپ کی وجہ سے. کوئی یہ کہے کہ جناب مجھے تو محبوب علیہ السلام کی وجہ سے کچھ نہیں ملا، وہ دائرہ ایمان سے فارغ ہو جاتا ہے، اس کا ایمان کا کنیکشن کٹ جاتا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، ابن تیمیہ کا رسالہ الفرقان اٹھائیے، اس میں وہ لکھتا ہے، حوالے کا پابند ہوں، میری لائبریری میں نشان لگا کے رکھا ہوا ہے اور کئی لوگوں کو میں نے دکھایا بھی ہے. ابن تیمیہ سے سوال ہوا کہ جو بدبخت یہ کہے کہ جناب مجھے اللہ تک پہنچنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے کی ضرورت نہیں ہے، تو ابن تیمیہ نے الفرقان رسالے کے اندر لکھا کہ جو یہ کہے ظاہری طور پہ یا باطنی طور پہ خدا تک پہنچنے کے لیے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے کی ضرورت نہیں، وہ لکھتے ہیں فَهُوَ كَافِرٌ فَهُوَ يَهُودِيٌّ وَنَصْرَانِيٌّ. فرمایا جس کا یہ عقیدہ ہے کہ مجھے اللہ تک پہنچنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرورت نہیں، وہ مسلمانوں کے قبیلے سے نہیں ہو سکتا، یا وہ کفر کے قبیلے سے ہے یا یہودیوں سے ہے یا نصرانیوں سے، مسلمان کا یہ عقیدہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ الفرقان کے اندر ابن تیمیہ نے لکھا. حضرت ابو عباس تیجانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فمن طلب القرب من اللہ تعالی وتوجہ الیہ دون التوسل بہ صلی اللہ علیہ وسلم موردا ان کریم جنابہ ومدبرا من تشریع خطائہ وکان مستعجبا من اللہ غایت السخط والغضب غایت اللعن والبغض ودل سعیہ وخاسر عملہ. وہ لکھتے ہیں کہ جو بندہ یہ کہے کہ مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے کے بغیر اللہ تک جانا ہے تو وہ سن لے وہ اپنے زمانے کا بڑا لعنتی ہے، وہ خسارے والا ہے، اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں. اسی کو خدا بھی ملے گا جو وسیلہ مصطفیٰ سے جائے گا، اسی کو پتہ چلے گا میرا رب مجھے ملا ہے. عزیزان محترم، الابریز کتاب کا نام ہے اور سعادت دارین کے اندر بھی یہ بات ہے. علامہ یوسف بن اسماعیل نبہانی نے بھی اس کو لکھا، امام غزالی نے بھی لکھا، اور بڑے بڑے معتبر علماء لکھتے ہیں. کہتے ایک شخص تھا، وہ بڑا صوفی تھا، بڑا عاشق تھا،
मुनाफिक नहीं था, सूफी था, आशिक था। वो बैठ गया तहियात पढ़ने के लिए, अब्दुहु व रसूलुहु तक गया। न जाने वो तौहीद खुदा में ऐसा गर्क हुआ कि आगे से दरूद इब्राहिमी न पढ़ा और सलाम फेर लिया। अब चूंकि वो तो मदारिस में हम क्लासेस शुरू कराते हैं ना कि नमाज में फ़राइज़ कितने हैं, वाजिबात कितने हैं और सुन्नतें कितनी हैं, फ़र्ज रह जाए तो क्या होगा, वाजिब रह जाए तो सजदा साहब होगा, सुन्नत रह जाए तो नमाज पे क्या असर होगा। ये भी ज़रूरी है, लेकिन अकीदा भी ज़रूरी है। तो अब वो जो सूफी था, आशिक था, इतना बड़ा अल्लाह वाला था, अब वो चूंकि तौहीद में गोता जन हुआ, ये उसके मकाम की बात है। सादत दारैन में ये मौजूद है, मैंने कितनी किताबों का हवाला दिया, देख सकते हैं। अब वो अब्दुहु व रसूलुहु तक गया और इसके बाद उसने सलाम फेर लिया। जब रात को सोया, जाने कायनात, जाने आलम मुस्तफ़ा, जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। मेरे आका ने फरमाया, ओ सूफी, ओ आशिक, ओ अल्लाह के से मोहब्बत रखने वाले, तूने दरूद क्यों नहीं पढ़ा मेरी ज़ात पे। अर्ज करने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तौहीद के अंदर इतना गोता जन था, मुझे होश ही नहीं रहा। मेरे आका ने ये नहीं फरमाया चलो कोई बात नहीं, खुदा की तौहीद में गोता जन था, कोई बात नहीं, नमाज हो गई। फरमाया नहीं नहीं, सुन ले मेरी बात, जो बंदा जितना मर्जी है दावा करे मुझे अल्लाह से मोहब्बत है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह, तूने नहीं पढ़ा। अल्लाह फरमाते अगर मुझसे मोहब्बत का दावा है, मेरे यार के पीछे पीछे चलो, फिर तुम्हें अपना यार बना लूंगा। तूने कुरान नहीं पढ़ा, तू कुरान नहीं पढ़ा, तू कहते मैं इतना गर्क था कि तूने मेरी जात पे दरूद पढ़ना भूल गया। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुन ले, तेरा नबी तेरी मोहब्बत की वजह से तुझे एक कानून बताने के लिए आया है। कोई कितना ही अल्लाह का जिक्र करता रहे, मगर अपने नबी पर दरूद न पढ़े, उसका जिक्र अल्लाह उसके मुंह पे मारेगा, कबूल ही नहीं होगा। कबूल उसी का जिक्र होगा जो खुदा के जिक्र के साथ मुस्तफ़ा का जिक्र करता है। तवज्जो है आपकी? उलमा बैठे, किताब का नाम है निब्रास, शरह अक़ीदा की किताब है। वो हर एक के मदारिस में पढ़ाई जाती है, जामिअल अज़हर कैरा यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जाती है, ये तैयबा यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जाती है, अरकम यूनिवर्सिटी मक्का में पढ़ाई जाती है। हर दुनिया जहान के इस्लामिक यूनिवर्सिटीज के अंदर ये निब्रास पढ़ाई जाती है। जिसने ये किताब लिखी है वो निब्रास, साहिब निब्रास हाफिज जमालुल्लाह मुल्तानी अलैहि रहमा का खलीफा है और कोट अद्दू की सरजमीन पर आराम कर रहे हैं। तवज्जो है कि नहीं है? वो हजरत अब्दुल अजीज पिराड़वी अलैहि रहमा, वो जनाब निब्रास लिखते हैं, शरह अक़ीदा की किताब है, उलमा जानते हैं, पढ़ते हैं। उसके हाशिया के ऊपर एक बात लिखी हुई है, इब्न सीना बड़ा तबीब था, हकीम था। जब वो फोत हो गया, किसी अल्लाह वाले ने महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया, पूछा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इब्न सीना इस वक्त कहाँ है? मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया वो जहन्नम में लटका हुआ है। या रसूलल्लाह, वो नमाजें पढ़ता था, रोजे रखता था, वो हज भी करता था, वो बड़ा हाज़िक तबीब था, बड़ा जनाब वाला, बड़ा सियाना हकीम था, वो जहन्नम में कैसे लटका हुआ है? मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया वो सब कुछ था, लेकिन एक ऐब था जिसकी वजह से अल्लाह ने जहन्नम में लटका दिया। वो क्या था? वो लोगों को कहता था मैं अपने नबी को छोड़कर, डायरेक्ट मेरा अल्लाह से ताल्लुक है, मुझे छोड़कर खुदा तक पहुंचना चाहता था, अल्लाह ने जहन्नम में लटका दिया है उसको। ये जो सो रहे हैं, सोते वालों को जगा दें, बाकियों की प्रोग्राम खराब ना करें। जो सो रहे साथ वाले जगा दे, हमसायों के बड़े हकूक होते हैं। कई तो लोग इतने होते हैं कि वो सुभान अल्लाह कहते सवेरे अक्सर मलिक साहब रात में वाले सुभान अल्लाह दे बैठे हुए, मत शर्मिंदगी थी वे ओए अल्लाह दे बंदे सुभान अल्लाह आख्या करो, ताकि नाल अल्लाह गवाह थी वने कियामत अल्लाह बिया कोई चंगा काम कहना महफिलें तेरे यार दी तारीफ सुन के सुभान अल्लाह दा गवाह बनाना चाहिए कि तुसा हथो जनाब चुप करके बैठे हुए। तवज्जो है कि नहीं? मैं आधा कहनी भी जोर से सुभान अल्लाह के, जेड़े सुत्ते पैनी ने कान चाखो सुभान अल्लाह, ताकि उठन, इन्हें को पता चले कि वद्दुहा के चेहरे का जिक्र हो रहा है, वल्लैल की जुल्फों का जिक्र हो रहा है, माज़गल बसर वमा तगा के काजल वाली आंखों का जिक्र हो रहा है, यदुल्ला वाले हाथों का जिक्र हो रहा है, अलम नशरा के सीने का जिक्र हो रहा है, ताहा के ताज का जिक्र हो रहा है, यासीन के सेहरे का जिक्र हो रहा है, महबूब के मौजज़ात कमालात बयान हो रहे हैं। और मैं नहीं कह रहा, शमामतुल अंबरिया किताब है, अहल हदीसों का पेशवा है, सदीक हसन भोपाली नाम है, वो कहते हैं नबी का मिलाद मनाना कब जरूरी है? कहा हर सांस के साथ मनाओ,
हर दिन में नबी का मिलाद मनाओ, हर हफ्ते में मनाओ, अगर हफ्ते में नहीं साल में मनाओ, साल में नहीं तो रबीउल अव्वल का महीना जो है वो उसको तुम तन्हा न छोड़ो। बल्कि अगर महफिल मिलाद में देखो कोई बंदा बैठा है उसका मुंह अच्छा नहीं तो समझ लो उसके सीने में धड़कता हुआ किसी मुसलमान का दिल नहीं। जिसके सीने में मुसलमान का दिल है वो वद्दुहा के चेहरे को देख के खुश होता है, वल्लैल की जुल्फों का जिक्र खुश होता है, माज़गल बसर मा तगा के काजल वाले आंखों वाले यार का जिक्र सुन के खुश होता है। अगर महबूब का जिक्र सुन के खुश नहीं होगा तो फिर किसका जिक्र सुन के खुश होगा? ये तो बताइए। तवज्जो है कि नहीं है? देखें बात यह है, महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वसीले के बगैर कोई कुछ भी नहीं है बस। और सबको नहीं, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला, ईमान वालों को अल्लाह ने वसीले का हुक्म दिया है। ईमान वालों तुम वसीला न छोड़ना। बाकी जो कहते हम नहीं मानते, हमने कहा तुम्हें कहा भी नहीं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, ऐ ईमान वालों तुम दरूद और सलाम पढ़ा करो। हम नहीं पढ़ते, मैंने कहा तुम्हें कहा भी नहीं है। जिनको कहा है वो बैठ के भी पढ़ते हैं, खड़े होकर भी पढ़ते हैं। और जो है कि नहीं है भाई, जो ये कहते हैं हम ये नहीं मानते, हमने कहा तुम्हें तो इसलिए तुम ना मानो, तुम्हें कहा नहीं, तुमसे तो बात ही नहीं है। तवज्जो है कि नहीं है? ईमान वालों से बात है, वसीला अख्तियार करो, दरूद और सलाम पढ़ो। अन नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, ईमान वालों की जान के करीब है मेरे मुस्तफ़ा। तवज्जो है कि नहीं? लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला, मोमिनों पर अल्लाह ने एहसान किया, अपना रसूल भेजा। जिन पर एहसान किया वो मिलाद मनाते। तवज्जो है कि नहीं? यकीन फरमाएं, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमईन की सही अगर कोई तफसीर या तस्वीर देखनी हो तो सुन्नियों को देखें। मैं बाबांगे दोहल कह रहा हूं, मैं वैसे भी नहीं डरता, आपको पता है किसी। इसलिए कि महबूब ने फरमाया तुम में से वो मोमिन नहीं जब तक वो अपने अब्बा जी, अम्मा जी, अपने बेटे, रिश्तेदार, अजीज व अकरबा सबसे बढ़कर अपने नबी से मोहब्बत न करें। बड़े समझदार और दानिश्वर किस्म के लोग बैठे हैं। मुझे एक बात बताएं, अरबी में पैदाइश को मीलाद कहते हैं, इंग्लिश में बर्थ कहते हैं, उर्दू में पैदाइश कहते हैं। अच्छा, जब आपको कोई फतवा लगाने वाला कहे कि मीलाद मनाना जायज़ नहीं, ज़रा गौर करना, बेटे की सालगिरह पर तो बड़े बड़े केक कट रहे होते हैं और बड़े बड़े गुब्बारे और बड़े बड़े आने जाने वालों की दावतें हो रही हैं। महबूब फरमाते हैं वो मोमिन नहीं जो मुझसे मोहब्बत अपने बाप, अपने बेटे और कायनात के हर रिश्ते से बढ़कर ना करे। तुम्हें किसने कहा है अपने बेटे की पैदाइश न मनाओ, 1000 बार मनाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। लेकिन ये तो ना कहो कि हमारे सामने जिसने ये हदीस पढ़ी है उसके सामने ये अपना इजहार ना करो कि बेटे की खुशी मना रहा है, नबी की खुशी में अजीब मिर्चें लगी हुई हैं। अब तो ये चाइना वालों ने बड़ी मेहरबानी की इसको छोटा कर दिया, वरना पहले बड़ी बड़ी होती थी। मिर्चें किसी के घर में लगती हैं और मिर्चें किसी को लगती हैं, ये तो नसीब की बात होती है। तवज्जो है कि नहीं है? तो अजीज़ान मोहतरम, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, अल अबरीज अब्दुल अजीज दबाग, इमाम उल अस्फिया, इमाम उल अज़किया, सूफियों के बड़े इमाम, वो फरमाते हैं व अम्मा नूर ईमानी फ़हुव मिनल्लाहि अज़्ज़ा वजल ला मिनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो बंदा ये कहे कि मुझे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़रूरत नहीं, मैं डायरेक्ट अल्लाह तक पहुंच जाऊंगा, मुझे नबी के नूर ईमान की ज़रूरत नहीं है, नूर की ज़रूरत नहीं है, तो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों फरमाया कि वो उसका नूर ईमान कट जाता है, वो दुनिया से बेईमान होकर मरता है। यह अल अबरीज के अंदर सफ़ा नंबर 229 के ऊपर यह बात मौजूद है। अल्लामा अब्दुल अजीज दब्बाग रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक शख्स एक खतीब खिताब कर रहा था, तकरीर हो रही थी, तो उस खतीब ने यही इबारत पढ़ी कि जो नूर ईमान है, नबी के नूर के बगैर अगर कोई ये कहे कि मैं अल्लाह तक पहुंच जाऊंगा, उसका ईमान मुनक़ता हो जाएगा। तो मजलिस में एक बदबख्त बैठा हुआ था, उसने कहा जी अगर मुनक़ता होना है तो हो जाए, कटता है तो कट जाए। हम नहीं मानते माज़अल्लाह नबी के नूर को, हम अल्लाह को मानने के लिए हमें नबी के नूर की जरूरत नहीं। अब्दुल अजीज दिबाग कहते मैं उस मजलिस में शामिल था, खुदा की कसम चंद लम्हे गुजरे, पता नहीं उसको क्या हुआ, उसने कहा मेरा दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, सलीब के आगे सजदा किया और ईसाईयत कबूल करके कुफ्र की मौत मर गया। जो मोमिन है वो नूर का इनकार करता ही नहीं। कद जाकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, कद जाकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन। अच्छा, कोई ये कहे कि मैं अपने नबी की नूर को नहीं मानता,
اور وہ تو دائرہ ایمان سے فارغ ہو کے مرتا ہے۔ یہ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تو سید الانبیاء ہیں، سید المرسلین ہیں، ان کی شان تو سبحان اللہ۔ حضرت جنید بغدادی اور حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا میں واقعہ پڑھ رہا تھا۔ ان کا ایک مرید تھا، چند دن اس نے وظیفے کیے نا، تو اس نے کہا میرا تو مقام اپنے پیر سے زیادہ ہے۔ یہ اس نے اعلان کرنا شروع کر دیا، ہر ایک کو جہاں بیٹھے وہ کہے جی اے جنید بغدادی نو کی پتا، میں تو فلانا وظیفہ پڑھدا، اے بایزید نو کی پتا، میں تو فلانا وظیفہ پڑھدا، میرا مقام پیر تو ود گیا۔ اب یہ بایزید یا جنید نبی کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلام ہے، اور میرا نبی سید الانبیاء ہے۔ جیسے بندے نے پوچھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیر والے دن کیوں پیدا ہوئے، میں کہ نبیاں دا پیر پیر والے دن ہی آنا سی، اور کیڑے دن آدھے۔ لیکن اس کی وجہ یہ بھی امام قسطلانی نے لکھی، فرمایا کہ انہوں نے پورے اور دن لکھے، انہوں نے کہا جی ہفتہ اتوار پیر منگل بدھ جمعرات جمعہ کس دن اللہ نے کون سی چیز تخلیق فرمائی ہے۔ اس میں انہوں نے لکھا کہ یہ جو پیر کا دن ہے نا، اللہ نے ہر وہ چیز پیدا کی ہے جو مخلوق خدا کو نفع دے۔ جیسے درخت ہے، اس کی چھاؤں سے اس کے پھل سے نفع، پانی ہے اس سے زندگی، ہوا ہے اس سے زندگی، یعنی ہر وہ چیز جس کا انسان محتاج ہو اللہ نے اس کو پیر والے دن پیدا کیا۔ تو اس دن میں حکمت یہ ہے، اے میرے محبوب آپ تو محتاج الہی ہیں، ساری کائنات آپ کی محتاج ہے، اس لیے آپ کی تخلیق بھی پیر والے دن فرمائی ہے۔ یہ امام قسطلانی رحمت اللہ علیہ نے یہ نکتہ بیان فرمایا ہے۔ تو اب وہ حضرت جنید بغدادی کو کسی نے کہہ دیا حضور والا وہ فلان جو آپ کا مرید ہے وہ ایسے کہتا ہے۔ آپ نے فرمایا کیوں؟ کہنے لگے آپ نے جو ان کو وظائف بتایا نا، اس کی باطنی آنکھیں کھلنی شروع ہوئی ہیں نا، تو اس نے آپ سے آنکھیں پھیر لیا۔ فرمایا اس کو کہو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کرے۔ جب اس کے پاس گئے انہوں نے کہا ٹھیک ہے تیرا مقام زیادہ ہے، تو کبھی تجھے اب چیزیں نظر آئیں تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کر۔ اس نے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا نا، تو وہ ایک گندگی کے ڈھیر پہ پڑا ہوا تھا۔ سب کچھ اتر گیا، شیخ کے قدموں میں آیا، کہتے ایمان بھی چلا گیا، ہر چیز چلی گئی۔ فرمایا یاد رکھ وسیلہ، وہ ہمارے مولانا اللہ بخش نیر رحمت اللہ علیہ تھے، اللہ ان کو غریق رحمت کرے۔ ان سے کسی نے پوچھا وسیلہ کیا ہوندے، انہوں نے جواب دیتے پتیلا کیا ہوندے۔ انہاں کہ بھا دے اتے پتیلا چڑیا کھڑا ہوندے نا، وہ پانی گرم کرن دا وسیلہ وہ پتیلا تے تلو بھا دا وسیلہ بھی وہ پتیلا۔ انہاں کہ جڑے ویلے کوئی بندہ اللہ دا ذکر کرندے مرشد درمیان وچ وسیلہ ہوندے اللہ تک پہنچن دا۔ توجہ ہے کہ کہنا، تو جس نے وسیلے کا انکار کیا تو وہ زمین پہ ہی گرتا ہے۔ تو یارو آج نبی کے غلاموں کی غلامی میں کوئی آ جائے، آج آپ جو دیکھ رہے ہیں نا جتنے علماء آخری عمر میں مختلف چیزیں ان سے سرزد ہو رہی ہیں، دنیا سے جا رہے ہیں، سبب کیا ہے؟ انہوں نے اپنے شیخ کو ناراض کیا ہے۔ شیخ کی ناراضگی سے بندے کا ایمان نہیں بچتا۔ تو جو شیخ الانبیاء ہیں، جو سید الانبیاء ہیں، جو سید المرسلین ہیں، جو امام المرسلین ہیں، اگر ان سے کوئی محبت کا جو پلڑا ہے وہ کمزور کرے گا تو اس کا کیا حشر ہوگا۔ تو بہرحال اللہ تعالی ہم سب کو بچائے۔ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، سادہ ترجمہ یہ ہی بن دے، نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے۔ اور پھر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، اللہ نے قرآن میں فرمایا یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم، اے لوگو سن لو اللہ کی طرف سے تمہیں ایک برہان، ایک معجزہ ملا ہے، جس کا دیکھنا معجزہ، بولنا معجزہ، چلنا معجزہ، سننا معجزہ، جن کے حسن معجزہ، جن کے کمالات معجزہ، جس کا دنیا میں آنا معجزہ، دنیا سے جانا معجزہ۔ توجہ ہے کہ نہیں؟ اور فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا، یہ اللہ کی طرف سے نور مبین بھیجا گیا۔ یہاں پر علامہ سید محمود بغدادی آلوسی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ آخر اللہ نے نور کیوں فرمایا کہ میں نے نور بھیجا؟ فرمایا نور کی ایک شان ہوتی ہے، نور جب کسی کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے نا، اس جگہ پہ اندھیرے کو رہنے نہیں دیتا۔ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ کمرے میں اندھیرا ہو، روشنی آ جائے تو پھر اندھیرا نہیں رہتا۔ بد عقیدگی کا نور ہو تو پھر خوش عقیدگی کا نور آئے تو بد عقیدگی نہیں رہتی۔ میرے آقا نے فرمایا العلم نور، علم نور ہے، اگر علم آ جائے تو جہالت نہیں رہتی۔ یعنی یہ نور ایک ایسا خاندان ہے، یہ جس طرح متوجہ ہو جاتا ہے پھر یہی رہتا ہے، کچھ اور نہیں رہتا۔ اگر یہ دل میں آئے تو پھر دل نور علی نور۔ یہ ذرا دیکھیے، اس نور کو دیکھنا نہیں، نور کی سیر بھی کرنی ہے۔
قد جاکم، جاکم سے مراد کون ہے؟ فرمایا ہی مخاطبۃ لجمیع العالم، فرمایا جتنے جہان والے ہیں سن لو، قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین، تمہارے پاس نور آ گیا۔ اب جس کے پاس نور آ جائے پھر اس کو وہ نور کو سنبھال کے رکھے۔ ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ اگر گھر میں آپ بٹن بند رکھیں تو اندھیرا ہوگا، روشنی ہوگی؟ اگر بٹن چلائیں گے تو پھر روشنی ہوگی۔ اب آپ کو وابڈا والے کہیں گے ہم نے تو نور بھیجا تھا تمہارے گھر میں، آپ اندھیرے میں خود رہے۔ تو یہی اللہ فرمائے گا قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین، ہم نے تو نور بھیجا تھا، تم نے اس کا انکار کیا تبھی تم اندھیرے میں رہے۔ اور جب کوئی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے نور کو مان لیتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اس کا چہرہ نور علی نور ہوتا ہے۔ میں بڑے وثوق اور بڑے یقین کے ساتھ آپ کو عرض کرنے لگا ہوں، اس وقت جو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نور ماننے والے لوگ ہیں، علماء ہیں، ان کے چہروں کو دیکھیں۔ یہ پیچھے بچے موبائل سے کھیل رہے ہیں، ایسا نہ ہو کہ میں کھڑا کر کے پھر کوئی بات کروں۔ نبی کی مجلس میں آ کے بے توجہ کرنا، فقہا نے لکھا اس وقت کچھ نہیں ہوتا، مرتے وقت خاتمہ اچھا نہیں ہوتا۔ اگر تمہیں اپنے نبی کا ذکر پسند نہیں ہے تو محفل سے اٹھ کے چلے جاؤ۔ محفل میں بیٹھو گے تو پھر انسان کا بچہ بن کے تمہیں محبوب کا ذکر سننا پڑے گا۔ یہ کوئی بدتمیزی، یہ ماں باپ کی تربیت کا اثر ہوتا ہے۔ اس میں ماں باپ کا بڑا قصور ہوتا ہے اپنے بچوں کے لیے۔ جہاں سیاست دانوں کا ذکر کیا جاتا ہے، سیاست دان یہ فلاں، وہاں بیٹھ کے ودھا کے چہرے کا ذکر بھی سنایا کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے، اولاد کو، کہ ہم نے مرنا ہے تو قبر میں اسی نام سے چھٹکارا ہوگا۔ جس نام سے چھٹکارا، یہ موبائل نہیں چھڑوائے گا، یہ یاد رکھیے، موبائل نہیں چھڑوائے گا قبر میں چھڑوائے گا تو محبوب کی ذات بابرکت۔ اور فرشتے پوچھیں گے من ربوں کا، تیرا رب کون ہے؟ اچھا جب کوئی بندہ کہہ دے اللہ اور ربی تو فرشتوں کو جان چھوڑ دینی چاہیے۔ بھائی کہہ دیا اللہ، بھائی اللہ کو تو مانتا ہے، اب فرشتے اگلا سوال کیوں کرتے ہیں؟ اور مطلب اللہ کو تو سارے مانتے ہیں، سارے انبیاء کے ماننے والے پڑھتے لا الہ الا اللہ، آدم صفی اللہ، لا الہ الا اللہ روح، موسیٰ کلیم اللہ، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، سارے نبی کے ساتھ لا الہ الا اللہ ہے۔ اگر تو اللہ کو مانتا بھی ہے تو کون سے دین میں مانتا ہے؟ توجہ ہے کہ نہیں؟ پھر اگلا سوال ہوتا ہے اللہ کو مانتے تو کون سے دین میں مانتا ہے؟ وہ کہتے ہیں دین یا الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ اب اسلام میں عاشق بھی ہیں، منافق بھی ہیں، اب تو کیسی صورت میں مانتے؟ ما کنت تقول فی ھذا الرجل، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اب تیسرا سوال اسی لیے ہے کہ اس مسلمانوں میں، اسلام کے لبادے میں عاشق بھی تھے، منافق بھی تھے۔ ما کنت تقول فی ھذا الرجل، تو کیا کہتا تھا ان کے بارے میں جب زندہ تھا؟ جب ان کی مجلس میں جاتا تھا دھیان کسی اور کی طرف ہوتا تھا، یا جب کوئی بات ہوتی تھی تو کیا کرتا تھا؟ اب یاد رکھیں ما کنت تقول فی ھذا الرجل۔ اب میں تمہیں کہوں یہ اس میں مبصر ہے فلاں ہے، آپ کہیں گے ہمیں پھنسا دیا، الجھا دیا۔ میں اتنا سادہ زبان میں یہ کہوں گا کہ اس وقت جو آپ کی زبان پر محبوب کے بارے میں عظمت اور شان جاری ہوتی ہے، قبر میں وہی فرشتے کہیں گے کیا کہتا تھا، آپ شروع کر۔ یہ جو آپ کو غلط عقیدہ پڑھاتے ہیں کہ بس وہ قبر میں چلے گئے، معاذ اللہ آپ کچھ نہیں، یہ نہیں وہ نہیں، وہ تھے۔ اور ہمارے علماء کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، حضرت محمد اللہ کے رسول، اللہ کے رسول، اللہ کے رسول۔ اب ایک بندہ پاکستان میں آ رہا ہے تو مجھے کسی نے سوال کیا کہ جی وہ جو آ رہا ہے اور سوشل میڈیا پہ اتنی بحث ہے، اگر وہ بد مذہب اور بد عقیدہ ہے تو پھر آپ کے بابے جہاں پانی روک سکتے ہیں اس کو نہیں روک سکتے؟ میں نے کہا ہمارے بابا ہیں ولی اللہ، ہمارے بزرگ کیا ہیں؟ بولیے کیا ہے؟ اور اللہ نے شیطان کو چھوٹ دیا، جہاں مرضی ہے چلا جائے، کوئی پابندی نہیں۔ تو جس کو اللہ چھوٹ دے ولی اللہ کیسے روک سکتے ہیں؟ لیکن اتنا ایگریمنٹ ضرور ہوا ہے کہ جا شیطان جہاں مرضی ہے چلا جا، تجھے ممانعت نہیں، لیکن میرے مخلص بندے تیرے بہکاوے میں نہیں آئیں گے۔ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اب تو جس نے یہ پڑھا کہ تھے قبر میں جا کے، یہاں ایک میں سوال آپ کو، آپ یہ نوجوان بچوں میرے ذہن میں رکھنا، ایک میری بات، میرا تم سے ایک سوال ہے۔ آپ یہ سنتے ہیں قرآن میں بھی حدیث میں بھی یہ بات موجود ہے کہ قبر کا عذاب ہوگا۔ آپ یہ بھی سنتے ہیں کہ قیامت والے دن ترازو لگے گا، نام اعمال تولا جائے گا، نیکیاں اور گناہوں کا پلڑا ہوگا، اور جس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی وہ جنت میں جائے گا، جس کے گناہ زیادہ ہوں گے وہ جہنم میں۔ یہ ترازو قیامت والے دن ہوگا۔ میرا آپ سے سوال ہے، ترازو تو قیامت والے دن لگے گا نیکیاں اور گناہ کے، اور جنت اور جہنم تو فیصلہ قیامت والے دن ہوگا۔ یہ قبر میں لٹریشن کس بات کی ہو رہی ہے؟ جو ہے کہ نہیں ہے؟ یہ قبر میں کس بات کی عذاب قبر کیوں ہو رہا ہے؟ وجہ ہے کبھی آپ
कुतुब तफसीर का मुताला करें, अहादीस पाक को पढ़ें, आपको पता चलेगा कब्र में सिर्फ जो अजाब हो रहा है वो मुस्तफ़ा को ना मानने का है। अकीदा अच्छा ना होने की वजह से अजाब कब्र होगा, क्योंकि फरिश्ते पूछेंगे मा कुंत तक़ूलु फी हाज़र रजुल, क्या कहता था इनके बारे में, और जो कहते थे वो कहेंगे हमें तो कहा था नहीं आ सकते, फिर ये कौन है? जो है कि नहीं, वो कहेंगे ला अदरी ला अदरी ला अदरी ला अदरी, हम नहीं जानते ये कौन है, हम नहीं जानते ये कौन है। और जो आला हजरत के गुलाम है वो कहेंगे मर के आया हूँ इस दिलरुबा के वास्ते, मर के पहुंचा हूँ इस दिलरुबा के वास्ते। अब ये हदीस पाक है सियासिता में, जब वो कहेंगे मा कुंत तक़ूलु फी हाज़र रजुल, और ये गुलाम कहेंगे वद्दुहा के चेहरे वाले महबूब है, वल्लैल की जुल्फों वाले महबूब है, मा ज़ाग़ल बसर वमा तग़ा के काजल वाली आंखों वाले महबूब है, अलम नशरा के सीने वाले महबूब है, ताहा के ताज वाले महबूब है, यासीन के सेहरे वाले महबूब है, सबसे औला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व आला हमारा नबी, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। जब ये पढ़ के आप कब्र में जाएंगे तो मेरे आका ने फरमाया, फिर अल्लाह फरमाएगा फरिश्तों इन्होंने मेरे यार को पहचान लिया, मैं भी तो यही सुनना चाहता था। अब इनके लिए जन्नत का लिबास पहना दो, जन्नत का बिस्तर लगा दो, जन्नत की खिड़की खोल दो, क्योंकि यार मेरे को जो पहचान लेता है उसके लिए दुनिया भी जन्नत है, कब्र भी जन्नत है, हशर भी जन्नत है। मा कुंत तक़ूलु फी हाज़र रजुल, याद रखिए। अब ये मुझे बताएं, अगर किसी को कोई फोड़ा फिंसी हो जाए और कोई सर्जन आपका ऑपरेशन करे, वो खैर खा है या आपका दुश्मन है? तो फिर आप मजलिस में बैठ के जिक्र रसूल मोबाइल छेड़ेंगे तो हम तो खैर खाई करेंगे, बंद करो। इसलिए नाराज नहीं होना, नाराज बिल्कुल नहीं होना, इसलिए कि ये तुम्हारी कब्र हशर के मामलात की बात हो रही है, एक एक लम्हा भी ज़ाय नहीं होगा। आज जो जितना मोहब्बत रसूल दिल में लेके जाओगे। अब याद रखें, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन की तफसीर में सैयद महमूद बगदादी आलूसी क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं जिस तरफ नूर मुतवज्जे हो जाता है फिर वो पूरा इलाका नूर अला नूर हो जाता है। तो मैं कह रहा था कि जो मुस्तफ़ा को नूर मानने वाले उलमा हैं, उस जमात के उलमा की भी तस्वीर देखें और जो नूर के इनकारी हैं उनकी भी तस्वीर देखें, फैसला खुद कर लीजिएगा कि नूर किसके चेहरे पे नजर आता है। तवज्जो है कि नहीं है? आप निकाल के देख लें, आपको ये एक बड़े वसूख से एक चैलेंज है। आप जनाबे वाला देख लें कि जिस तरफ नूर तो मुतवज्जे होता है तो चेहरों को नूर अला नूर कर देता है। और फिर बात यहाँ तक नहीं पहुंची, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं मेरी सुई गुम हो गई, ये नूर वाले जब कमरे में पहुंचे कमरा नूर अला नूर हो गया, कमरा नूर अला नूर हो गया। और अल्लामा इस्माइल हक़ी रहमतुल्लाह अलैह ने साहिब तफसीर रूहुल बयान ने लिखा, रूहुल बयान के अंदर के जिसने मुस्तफ़ा के नूर को माना है उसको एक फ़ायदा ये भी होगा, जिस तरह अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के कमरे में महबूब तशरीफ़ लाए, वद्दुहा के चेहरे की वजह से कमरा नूर अला नूर हो गया। जब आशिक़ की कब्र में मुस्तफ़ा आएंगे तो आशिक़ की कब्र भी नूर अला नूर हो जाएगी। तो जब नूर जिस तरफ मुतवज्जे होता है तो सीने की तरफ हो सीना नूर, दिल की तरफ हो दिल नूर, चेहरे की तरफ हो चेहरा नूर, कब्र की तरफ हो कब्र नूर। और फिर इस नूर पर चंद मिसालें दे के गुफ्तगू इख्तिताम की तरफ ले जाते हैं। अब आपका ज़ौक़ बना है और हमें कल के फिर खिताब याद आ रहे हैं, तो तैयारी भी करनी है। तो हजूर वाला जाने कायनात जाने आलम मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरफ भी, और याद रखिए अबू अब्बास तिजानी अबुल अब्बास अल मुर्सी रहमतुल्लाह अलैहिम ये वो बुजुर्ग हैं, वो कहते हैं महबूब का नूर कायनात की हर शय में है। अल अबरीज के अंदर ये बात लिखी हुई है। एक बुजुर्ग थे, अल्लाह ने उनको बातनी आंखें खोली हुई थी, उन्होंने अल्लाह की बारगाह में दुआ की मेरे मालिक महबूब का नूर कहाँ कहाँ है। तो हातिब गैबी से आवाज़ आई कि जितनी अशिया अल्लाह ने पैदा की है सब में मेरे महबूब का नूर है। जिन्होंने इनकार किया है वो तो इनकार कर चुके। जैसे चमगादड़ है ना, चमगादड़ ये अपने आंखों के आगे अपने परों को ले लेती है दिन में और कहती है रात है, वो हटाएगी तो पता चलेगा दिन है। तो अकल के अंधे भी नूर को नहीं मानते, वो हटेंगी अकीदत का नूर आएगा तो पता चलेगा आप नूर है। है कि नहीं? उल्लू जो है ना वो दिन को अंधा हो जाता है,
الو کیا ہوتا ہے؟ بولو بولو. ان سے الو سے کوئی سوال کرے ہوئے تو اندھا کیوں ہو جاتا ہے؟ وہ کہتے ہے جو اندھیرا میں کو کتوں نظر آوے. یعنی دن کو اس کو نور نظر نہیں آتا. الو کو دن کا نور نظر نہیں آتا اور ایک بزادری کو مصطفیٰ کا نور نظر نہیں آتا. میری زبان اتنا رف نہیں ہے ورنہ کچھ اور بھی کہہ دیتا. عزیزان محترم، جس طرح میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا نور متوجہ ہو تو نور علی نور کرتا ہے. عبدالعزیز دباغ کہتے ہیں ہمارے زمانے کے ایک بزرگ ہیں، انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ کا نور میں دیکھنا چاہتا ہوں. پھر جب حجابات اٹھے ہر چیز میں محبوب کا نور نظر آتا تھا، حتیٰ کہ ایک دن وہ اپنی روٹی کو دیکھ رہے تھے بڑے غور سے. ہم نے پوچھا تجھے کیا ہے؟ اس نے کہا میں اس کو کیسے کھاؤں، اس میں بھی میرے مصطفیٰ کا نور نظر آ رہا ہے. کائنات کی کوئی شے ایسی نہیں جس میں محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نور نہ ہو. ہر جگہ نور. یہ نور جب جس طرح متوجہ ہوتا ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جس سواری پر سوار ہو جاتے، اب قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، اب یہ نور جب سواری پہ جلوہ گر ہوتا تو یہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ ہے. صحابہ فرماتے ہیں ہم نے اس سواری کو بغور دیکھا، کئی سال تک سالہ سال وہ سواری زندہ رہی مگر سواری کے اوپر بڑھاپے کے اثرات نہیں ہوئے. نور نے ایسا چمکایا کہ پھر جوان ہی رکھا، بڑھاپا آنے ہی نہیں دیا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ معجزہ ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں ایک جگہ پہ ہم گزرے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہیں رکیے، ہم نے وضو کرنا ہے. سامنے خشک درخت تھا، میرے آقا کافی دیر تک اس درخت کو دیکھتے رہے، کافی دیر تک درخت کو دیکھتے رہے. میں نے دیکھا کہ محبوب کا نور، اللہ کا نور اس درخت کی طرف متوجہ ہوا ہے، اور جب یہ نور متوجہ ہوتا ہے تو سر سبز و شاداب کر کے رکھ دیتا ہے. صحابہ کہتے ہیں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں اپنے وضو فرمایا، قدمین شریفین کو دھویا، وضو کر کے آپ نے نماز نیت لی. ہم نے سلام پھیر کے دیکھا وہ درخت سر سبز و شاداب بھی تھا، پھل بھی لگے ہوئے تھے. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تو جب محبوب کا نور جس طرح متوجہ ہوتا ہے سر سبز و شاداب کر کے رکھ دیتا ہے. جس طرف آپ کو پتہ ہے ابو جہل کا ایک بیٹا تھا اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مسلمان ہو گئے بعد میں. ابو جہل جب جانے لگا نا دنیا سے، مرنے سے پہلے اس نے اپنے بیٹے کو وصیت کی بیٹا ایک کام کرنا، کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نہ جانا. توجہ ہے کہ نہیں؟ علامہ ارشد القادری صاحب نے جس طرح لکھا ہے میں اس طرح بیان کرنے لگا ہوں، کتابوں میں اس کے چھوٹے چھوٹے حصے موجود ہیں. تو وہ کہتے ہیں جی ابو جہل نے کہا بیٹے نبی کے سامنے نہ جانا، کیونکہ نبی کے سامنے جو چلا جائے اور محبوب اگر پیار سے دیکھ لیں تو پھر دل کی دنیا بدل جاتی ہے، کیفیت بدل جاتی ہے. انداز حسینوں کو سکھائے نہیں جاتے، جو امی لقب ہیں وہ پڑھائے نہیں جاتے، ان کا دیدار نہیں ہر ایک کا حصہ. ابو جہل کو محبوب دکھلائے نہیں جاتے. محبوب کو دیکھنے والی آنکھ چاہیے. تو اکرمہ کبھی سرکار کے سامنے نہ جانا. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فتح مکہ ہوا نا تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے محبوب کے جو سواری تھی نا قصوہ مبارکہ مطہرہ، تو میں نے اس کی مہار پکڑی ہوئی تھی، سامنے سے اکرمہ نظر آیا. اب یہ رازدار نبوت تھے، جانتے تھے کہ ابو جہل مرتے ہوئے منع کر کے گیا ہے کہ نبی کے سامنے نہ جانا. اب میں اس سرکار کی توجہ کس طرح کرواؤں؟ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ یہ تو رازدان ہی جانتے ہیں کہ محبوب کی طبیعت کیسی ہے. محبوب اونٹنی پر سوار ہے اور کالا امامہ شریف آپ نے سر پہ باندھا ہوا ہے. فتح مکہ پہ جب فتح مکہ ہوا تو محبوب نے کالے رنگ کا امامہ شریف سر پہ زیب تن فرمایا ہوا تھا. کچھ لوگ کہتے کالا امامہ شاید ثابت نہیں ہے. میں نے کہا فتح مکہ والا باب پڑھ لو، جس سیرت کو پڑھو گے کالے رنگ کا امامہ نظر آئے گا آپ کو. جو ہے کہ مطالعہ کیا کریں نا پتہ لگے. تو اب یہ ہوا کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ نے ہر رنگ کے امام استعمال فرمائے. ایک صاحب نے منع کیا، کہا کہ جی یہ کالا نہیں مانتا، تب میں ان کو حوالہ دے رہا ہوں کیونکہ آپ کیا جانتے ہیں ہزاروں علماء سن رہے ہیں. تو اب جناب والا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا یہ پڑھتے ہوئے آنکھوں سے آنسو روا ہیں. وہ زمانہ یاد آ رہا ہے کہ جب عثمان بن طلحہ نے کہا تھا چابی نہیں دیتا، وہ تھا کہ جب مطاف کے اندر کوئی جانے نہیں دیتا تھا، ظلم و ستم ہوتے تھے. آج 10,000 کا لشکر جرار لے کر جانے کائنات جانے عالم مصطفیٰ جانے رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں. عجیب منظر ہے، آنکھوں سے آنسو روا ہیں، اونٹنی پہ تشریف فرما ہے، امامہ شریف باندھا ہے، آنکھیں آنسو سے آنسو روا ہیں. تو حضرت صدیق اکبر کہتے ہیں میں نے دیکھا سامنے اکرمہ آ رہے. میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اکرمہ نہیں ہے؟ یار انداز محبوبانہ دیکھیے.
صرف توجہ کرانی تھی کہ اس تھا ابو جہل مانتا تھا اگر یہ حضور کے سامنے چلا گیا تو یہ نہیں بچتا، پھر اس کو ایمان ملے گا، اس لیے یہ موبائل بھی کہتا ہے کہ یہ کہیں ادھر توجہ کریں گے تو ایمان مل جائے گا، اس کو چھوڑو، یہ بھی ایک سازش ہے آپ لوگوں کے سامنے، کیا کہے بندہ۔ تو بہرحال یہ محبوب، یہ اکرمہ نہیں ہے، جیسے ادھر سے سلمان صاحب کہیں جواد بھائی یہ فلانے صاحب نہیں نظر آنے پائے، یہ نہیں جواد صاحب ہی دیکھ گنن بھائی وہی محفل چائے بیٹھا، توجہ ہے کہ کہنا، یہ ایک انداز ہوتا ہے محبوبانہ۔ تو سرکار یہ اکرمہ نہیں ہے، محبوب نے دیکھا، حضرت صدیق اکبر فرماتے اللہ کا شکر ہے میرے یار نے دیکھ لیا ہے۔ جب میرے یار کسی کو دیکھتے ہیں تو دل کی دنیا بدل کے رکھ دیتے ہیں۔ سرکار نے ایسے دیکھا اور دیکھنے کے بعد نظریں جھکا لی، حضرت صدیق اکبر فرماتے میں نے دیکھا اس کا کام ہو گیا، جلوہ دکھا کے یار نے دیوانہ کر دیا، خود شمع بن گئے ہمیں پروانہ کر دیا، کیا پوچھتے ہو مجھ سے میرے پاس کچھ نہیں، ایک دل تھا وہ بھی آپ کو نذرانہ کر دیا۔ اب اکرمہ کہتے ہیں میں نے بھی ودھوہا کے چہرے والے محبوب کو دیکھا کہ سرکار نے مجھے دیکھ لیا، میں اب نہیں بچتا تو کیا کروں، خودکشی کر کے مر جاتا ہوں۔ کہا خودکشی موت تب آتی ہے جب یار کی نظر نہ ہو۔ توجہ ہے، یہ نظر کا کمال بھی کوئی وہ جانتے جن پر نظر پڑی ہے۔ آپ کے سامنے یہ نظر ہے، کبھی اس نظر کے کمالات کو بھی پڑھا کریں۔ توجہ ہے کہ نہیں؟ ہاں جی، نظر کی بات ہوتی ہے نا جی۔ تو اکرمہ کہتے ہیں میں نے کہا چلو خودکشی کر لیتا ہوں، بڑی تیز رو نئے پانی کی بہ رہی تھی، میں نے کہا اکرمہ لگا اس میں چھلانگ، میں نے چھلانگ لگائی، پانی نے اوپر اٹھا کے رکھ دیا، پھر چھلانگ لگائی، پانی نے پھر کنارے پہ رکھ دیا، پھر چھلانگ لگائی، پھر پانی نے کنارے پہ رکھ دیا۔ جب تیسری بار میں اٹھا نا تو میرے دل نے کہا اکرمہ اب تو نہیں مر سکتا، اونو سکتے ہی خیرانے جدا سائیں مگر ہوگے، وہ اور ہوں گے جنہیں موت آ گئی ہوگی، خیال یار سے پائی ہے زندگی میں نے، اب یار نے تیرا خیال کیا، اب تو نہیں مرتا، اب تیرا چارہ نہیں، اب خودکشی نہیں، جا قدم میں نے مصطفیٰ کو چوم لے، اب یہ موت بھی نہیں مارتی۔ شاید وہ سمجھ گیا تھا ارسلت الی الخلق کافہ، جتنی چیزیں اللہ نے تخلیق کی ہیں میرے مصطفیٰ سب کے رسول ہیں۔ ارسلت الی الخلق کافہ، جتنی چیزیں اللہ نے تخلیق کی سب کے، خلق الموت والحیات، یہ موت کے بھی رسول، حیات کے بھی رسول، تو پھر رسول کی مرضی سے موت کسی پر کیسے آئے گی؟ وہی نہیں سمجھے، آپ کو سمجھ ہی نہیں آئی میں نے کیا کہا ہے، خلق الموت والحیات، یہ موت کے بھی رسول اور حیات کے بھی رسول۔ تو پھر کبھی کوئی امتی رسول کو مٹاتا ہے تو موت کسی اور کو مٹاتی ہوگی، یہ تو موت حیات کے لیے آئی تھی، یار کا دیدار کرانے کے لیے۔ توجہ ہے کہ نہیں؟ خلق الموت والحیات۔ تو اب محبوب کی مرضی کے بغیر موت کیسے آئے گی؟ یا تو پھر کہو قرآن میں یہ نہیں ہے کہ موت اور حیات مخلوق ہے، اگر مخلوق ہے تو پھر میرے مصطفیٰ ہر مخلوق کے رسول ہے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تو حضور والا اکرمہ آیا محبوب کی بارگاہ میں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے چادر بچھا دی، اور ناراض نہ ہونا علماء، ناراض نہ ہونا، میں ایک بات کہتا ہوں، جب یہ میں بات پڑھتا ہوں نا، محبوب کے دشمن اپنے آتے تھے، محبوب کا یہ اپنا شان ہے، اپنا وصف ہے، اپنے دشمنوں کو خود معاف کر دے، امتی کو دشمن رسول کو معاف کرنے کی اجازت قطعاً نہیں ہے۔ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اپنے دشمن کو معاف کرو، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یہ تعلیم امت تھی۔ میرے آقا اپنے دشمنوں کے لیے چادر بچھاتے ہیں، میں نے بڑے سے بڑے آدمی کو نہیں دیکھا کہ کسی دوست کے لیے بھی چادر بچھائے، پھر کامل نمونہ کیسے آئے گا؟ کامل نمونے کو حاصل کرنے کے لیے محبوب کے رستے پہ چلنا پڑے گا، پھر کامل نمونہ ہوگا، یاد رکھیے۔ جیسے نا طائف کے بازار میں ایک بات میں پڑھتا ہوں، مجھے بڑا لذت، مجھے محبوب کی ہر حدیث سے سکون ملتا ہے۔ آپ یقین کریں 22 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، ساری رات مطالعہ کرتے ہیں، صبح ہو جاتی ہے، ایک ایک جزی کے اوپر ساری رات بیٹھے رہتے ہیں، لذت ہی ختم نہیں ہوتی، صبح ہو جاتی ہے۔ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ توجہ ہے کہ نہیں؟ محبوب کی ایک ایک حدیث مزہ دیتی ہے۔ میں پڑھ رہا تھا کہ جب طائف کے بازاروں میں محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے ایذا پہنچایا تو فرشتہ آتا ہے، میری زبان پہ یہ پتھر مارنے والی یہ باتیں آتی نہیں ہیں، میری زبان چل ہی نہیں سکتی، تو ایذا پہنچائی تو فرشتہ آیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کہیں یہ پہاڑوں کا فرشتہ آیا ہے، اس کا ان سب کا کچومر نکال دیں۔ اچھا، فرشتہ اپنی مرضی سے آیا تھا یا اللہ نے بھیجا تھا؟
बोलो बोलो। अल्लाह ने भेजा महबूब, ये आपको एजाज देने वाले खड़े हैं, फरिश्ता आपकी खिदमत में हाजिर है, अगर आप कहें तो इनके ऊपर पहाड़ दे के रख के इनका कचूमर निकाल दे। मेरे मुस्तफ़ा ने क्या फरमाया? निकाल दे। आपने फरमाया नहीं, ये नहीं तो इनकी औलाद में कोई मेरा गुलाम हो जाएगा, कुछ ना कहो। तो यारो, जब अल्लाह ताला नबी के दुश्मनों को अजाब देना चाहे, पूछते हैं महबूब क्या फरमाते हैं? तो जो अपने दुश्मनों को अजाब देने पे राजी नहीं होता, उम्मतियों पे अजाब देने पे कैसे राजी हो सकता है? जो है कि नहीं है? वाला सौफा यूती का रब्बु का फतरदा, महबूब आप जैसे राजी होंगे अनकरीब आपका रब आपको वैसे राजी करेगा। तो ये देखे मेरे मुस्तफ़ा की करीमी, बदर के मौके पर जो कैद हुए थे पीछे हाथ बंधे हुए वो करा रहे थे, मेरे मुस्तफ़ा फरमाते इनके हाथ खोल दो, इनके कराने से मुझे नींद नहीं आती। अगर कोई दुश्मन खुदा हो वो करा रहा हो, महबूब ये बर्दाश्त नहीं करते, तो जो उम्मती वद्दुहा के शेरे पढ़ने वाला है उसको कैसे जहन्नम में जाने देंगे? तवज्जो है कि नहीं? फिर वो इकरमा महबूब की बार में आए, बारगाह में महबूब ने चादर बिछाई। चादर जब बिछाई ना, तो मेरे आका ने फरमाया कैसे आए हो? हजूर कलमा पढ़ने के लिए। फरमाया कलमा बाद में पढ़ाएंगे, पहले बताओ पानी ने क्या सलूक किया है तो इसे, पहले बताओ उस पानी ने क्या सलूक किया है। साहबा इकट्ठे हो गए, सारे साहबा इकट्ठे हो गए। मेरे आका ने फरमाया कलमा फिर पढ़ाएंगे, इकरमा पहले बताओ क्या हुआ है। उन्होंने कहा हजूर 3 दफा पानी में छलांग लगाई है, लेकिन जिस पर आपकी नजर हो पानी उसको मार सकता है। समझ आई कि ना आई? नजर हो कैसे पानी मार सकता है। फिर मेरे आका ने कलमा पढ़ाया। यहां पर मैं एक बात आपसे पूछता हूं, महबूब ने क्यों फरमाया सारे इकट्ठे हो जाओ और ए इकरमा बताओ क्या हुआ? पता चला इज्तिमा में महबूब के मोजज़ात को सुनना खुद मेरे मुस्तफ़ा की सुन्नत है, आपके कमालात को सुनना। तवज्जो है कि नहीं है? एक और बात याद है, अगर कहें तो टिनोर पूरा हो गया तकरीर का ना 15 मिनट पहले से, लेकिन आपका ज़ौक़ देख के चले एक और हदीस। ये मिशकात शरीफ के अंदर भी हदीस है और दूसरी शिफा शरीफ, ये शिफा शरीफ में मुकम्मल है। मैं वो शिफा शरीफ से पढ़ने लगा हूँ। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मेरे आका ने ऐलान नबूवत किया ना कुछ अरसे के बाद, तो एक चरवा बकरियां चरा रहा था। एक भेड़िया आया, एक बकरी को उठाया और भाग गया। ज़ाहिर चरवाहे की बकरी थी, वो पीछे भागा, उसने भेड़िया के मुंह से बकरी खींच ली। जैसे बकरी खींची ना, तो अब वो भेड़िया बोलता है अजीब बात है, मेरे मुंह से मेरा शिकार मेरा लुकमा छीन लिया। जैसे वो भेड़िया बोला ना, तो उस चरवाहे ने पहली दफा देखा कि ये भेड़िया बोलता है। उसने हैरत से कहा अच्छा जानवर भी बोलने लगे हैं, हैरत की बात है, जानवर भी बोलने लगे हैं। तो भेड़िए ने कहा मैं तुझे इससे अगली एक बात ना हैरत वाली बता दूं, वजह है कि नहीं? इससे अगली बात ना बता दूं? उनका जी बताएं। उन्होंने कहा वो इमामुल अंबिया जलवागर हो गए, जिन वो आलिम मा काना व मा यकून है, अल्लाह ने उनको अलूम गैबी अता फरमाए, जो कुछ हो गया वो भी जानते हैं, जो कुछ होने वाला है वो भी जानते हैं। भेड़िए को तुसा नाहर याद है, भगियाड़ याद है, भगियाड़ को पता है नबी को इल्म गैब है, तेरे को पता कह नहीं? तवज्जो है कि कहना? हाँ जी, भेड़िया कहता है, उस वक्त कह रहे अल्लाह ताला ने मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलिम मा काना व मा यकून बनाया है, जो कुछ हुआ वो भी जानते हैं, जो कुछ होने वाला है वो भी जानते हैं। उसने कहा दिल तो डाढ़ा दे वंजा कलमा पढ़न, लेकिन मैं कल्ला बंदा मिला ते डाढ़ा रुआ दे, कल्ले बंदे क्या करूंगा, कल्ला बंदा हुण मैं उथा चला वंजा ते बकरियां दी हिफाजत कौन करे सी? भेड़िया दे नबी दा गुलाम तू बनवे, नुकसान देने वाला चीजें हिफाजत करन पाए वंजा। कहा तुझे परेशान होने की जरूरत नहीं है, हम खड़े हैं, जाओ हम तेरी बकरियों का चौकीदारा करेंगे, तुम जाओ जाके महबूब अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ो। जब वो आता है महबूब अलैहिस्सलाम की बारगाह में, मेरे आका देख के मुस्कुराते फरमाते भेड़िए भेजे ना दासरी तसना, अल्लाह ने सारे अलूम गैबी अलितन साको फरमाया अभी ठहर जाओ, अभी नहीं कलमा पढ़ाएंगे। सारे मेरे साहबा जाओ, मेरे अबू बकर को बुला लो, मेरे उमर फारूक को बुला लो, मेरे उस्मान गनी को, मेरे मौला अली को बुला लो। सारे साहबा इकट्ठे हो गए। फिर फरमाया बता भेड़िए ने क्या कहा है?
یا رسول اللہ بھیڑیے کی بات آپ صحابہ کو کیوں سنوا رہے ہیں؟ فرمایا ہماری نگاہ علم دیکھ رہے ہیں، کل لوگ میرے علوم غیبیہ پہ انکار کریں گے تو ان کو بتایا جائے ڈنگری جان جن نبی کو سارا علم ہے، تے کو پتہ نہیں لگا۔ جو ہے کہ نہیں ہے؟ جانور بھی جانتے ہیں کہ سارا پتہ ہے، تجھے پتہ نہیں چلا آج تک، تو علوم غیبیہ پہ مناظرے کرتا ہے، باتیں کرتا ہے۔ میرے مصطفیٰ اللہ کی عطا سے عالم ما کان و ما یکون ہے۔ پھر میرے مصطفیٰ نے فرمایا پھر کیا کہتے ہیں حضور؟ کہتے آپ جائے میں یہیں کھڑا ہوں چوکی دارہ کرتا ہوں۔ اس نے ایک کلیہ دیا، نبی کا سچا غلام تو بن جا، جو چیز نقصان دینے والی ہے وہی تجھے فائدہ دے گی، تجھے نقصان سے بچائے گی، تیری حفاظت کرے گی، نبی کی غلامی میں حفاظت ہے۔ تو بھیڑیا نے یہ بھی بتایا ہے کہ جو چیزیں نقصان دیتی ہیں، بھیڑیا کسی کو کھا جائے بندہ زندہ رہتا ہے مر جاتا ہے، تو اگر جان چلی جائے نبی کے غلام ہو جاؤ تو جان بچ جاتی ہے، تو نبی کی سچی غلامی میں ایمان بچا رہتا ہے۔ سچے غلاموں کے پاس بیٹھا کرو۔ پھر میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمایا ہم تمہارے ساتھ چلتے ہیں اور جا کے گنتی کرو، دیکھو کہیں بھیڑیے نے تیری بکری کھا تو نہیں لئی۔ جب محبوب آئے اس نے گنتی کی، حضور ساری ہیں۔ میرے آقا نے سفارش فرمائی چونکہ اس نے تبلیغ کی ہے۔ سمجھ آئی کہ نہیں؟ اس نے تبلیغ کیا ہے، ہمارے علم غیب کا بتایا ہے، اور بتایا امام الانبیاء آ گئے، آمد کا ذکر بھی کیا، علم غیب کا ذکر بھی کیا، ساتھ یہ بھی بتایا جو نبی کا سچا غلام ہوتا ہے نقصان دینے والی چیزیں حفاظت کرتی ہیں، لہٰذا ایک بکری اس کو لنگر میں کھلا دو۔ حدیث میں نہ الفاظ ہوں تو میں پابند ہوں، ایک بکری اس کو کھلا دو۔ ایک دفعہ ہم گئے وہاڑی ایک شہر میں، تو وہاں ایک بزرگ ہے، چھوٹی چھوٹی داڑھی تھی، بڑی ساری اس نے دستار باندھی ہوئی تھی، تقریر ہماری تھی، مجھے تو نہیں پتا تھا کون ہے، ظاہر مقامی لوگوں کو چاہیے وہ ہر بندے کا تعارف کرائیں، وہ کھڑے ہوئے تو میں بھی کھڑا ہو گیا، میں نے کہا شاید کسی بزرگ کی اولاد ہے۔ وہ بیٹھتے نہ شروع ہو گیا، مولویوں نے یہ کیا وہ کیا، مجھے بڑا غصہ آیا، میں نے کہا تو کون ہے؟ مجھے یہ زمیندار سے بات نہ کرے، میں کہ ایسے الو کے پٹھوں کو تم نے سر پہ چڑھایا ہوا، تمہیں شرم نہیں ہے؟ ایک دنیا دار کے لیے تم کھڑے ہوئے، عالم نہیں ہے، میں نے تو سمجھا شاید کوئی کسی بزرگ کا بیٹا ہے۔ میں نے نا جب اس کی سروس کی، مجھے کہنے لگا جی یہ بتائیں یہ جو لوگ علماء کو بکرے کھلاتے ہیں تو یہ کہاں سے ثابت ہے سنت سے؟ میں نے کہا سرکار نے جس بکرے نے تبلیغ کی تھی، بھیڑیے نے تبلیغ کی تھی، سرکار نے اس کو بکرا کھلایا ہے۔ توجہ ہے کہ نہیں؟ کہتے جی وہ تو بالکل ٹھیک ہے، حدیث ہے، لیکن میرا ایک اعتراض ہے، وہ اعتراض یہ اس بھیڑیے نے تو جو ہے نا سامان کی حفاظت کی تھی، تو سرکار نے مال کی حفاظت پر اس کو کھانا کھلایا تھا۔ تو میں نے کہا علماء بھی تو ایمان کی حفاظت کرتے ہیں، جو ہے نا سامان سے زیادہ ایمان اعلیٰ ہے۔ تو میں کہ جی اگر یہ دین کی تبلیغ کر کے 6-7 ہزار پہ گزارا کر کے مقتدیوں کی باتیں سن کے ذلیل و خوار ہو کے بھی سرکار کے در کا دامن نہیں چھوڑتے، تو اگر کبھی کوئی اچھا کھانا کھلا دیتے تو تم ایسے ہی جلتے رہو گے۔ مصطفیٰ جانوروں کو ذکر رسول پہ کھلاتے ہیں، یہ تو انسان ہے۔ تو پھر میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کو ایک بکری کھلاؤ، تو وہ کھلائی گئی۔ اور چشم فلک نے دیکھا کہ جب بندہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا غلام ہو جاتا ہے نا، پھر اس کے دل کی دنیا بدلتی ہے، پھر اس کا گھر کی دنیا بدلتی ہے، پھر اس کی قبر کی دنیا بدلتی ہے، پھر اس کی حشر کی دنیا بدلتی ہے، اور آخر میں یہ محبت نے آپ کو پکڑا کہاں لے گئی؟ من احبنی کان معی فی الجنہ، جو مجھ سے محبت رکھے گا میں ہاتھ پکڑ کے جنت میں اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا، جو مجھ سے محبت رکھے گا جنت میں ساتھ لے کے جاؤں گا۔ پھر جو چیز محبوب کے نور کو متوجہ کرتی ہے، محبوب کا نور توجہ فرماتا ہے، وہ نور کپڑوں میں بھی آ سکتا ہے۔ حضرت اسماء بنت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لخت جگر ہیں، صاحبزادی ہیں، فرماتے ہیں تیال سی، یعنی یہ کڑائی والا جو جبہ ہوتا ہے نا، ایک جبہ میرے آقا نے حضرت ابو بکر صدیق کو دیا، اور پھر جب کوئی بیمار آتے، لا علاج مریض آتے، ہم اس جبہ دھو کے نہ پانی پلاتے تھے، کیونکہ اس جبے کو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نور سے کافی عرصہ قرب ملا، اس لیے اللہ نے اس کو منبع شفا بنا دیا، منبع شفا بنا دیا ہے۔ اسی طرح محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام حضرت سنان، یہ ابو حنیفہ قبیلہ ہے نا، حنفیہ قبیلہ، یہ حنفیہ قبیلہ کے پہلے بندے ہیں جو آ کے مسلمان ہوئے، اور جب یہ آئے نا تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کلمہ بعد میں پڑھائیں گے، پہلے سر دھو لو، پہلے سر دھو لو۔ میں یہ حدیث پڑھ رہا تھا تو میں نے سوچا بھئی محبوب نے سر کیوں دھلوایا؟ جو ہے کہ نہیں؟ فرمایا پھر ہماری مجلس میں بیٹھنا پہلے سر دھو لو۔ پھر ایک محدث نے لکھا کہ وہ دور سے چل کے آئے تھے، گرد و غبار تھا،
ان کے پسینے کی وجہ سے بیٹھا نہیں جاتا تھا. محبوب نے فرمایا ہماری مجلس میں آ جائے، اس کو ذرا سر کو دھو لے، جب نبی کی مجلس میں جاؤ سر دھو کے جایا کرو. ہاں جی. اور محبوب نے فرمایا اب کلمہ پڑھو. کلمہ پڑھ لیا. کلمہ پڑھنے کے بعد میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک چٹھی لکھ کے دی. چٹھی لکھنے کے بعد میں نے کہا حضور آپ نے تو یہ بن مانگے آپ نے چٹھی عطا فرمائی ہے، ایک میری خواہش ہے. میرے آقا نے فرمایا کیا خواہش ہے؟ حضور آپ کا کوئی پرانا مستعمل کپڑا ہو نا، اس کا ایک ٹکڑا چاہیے، ایک حصہ. تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قمیص مبارکہ کا ٹکڑا دیا. اور وہ کہتے ہیں حضرت سنان کہ جب تک حضرت سنان رہے زندہ، ان کی اولاد کہتی ہے وہ جب بھی کوئی بیمار ہوتا تو اس ٹکڑے کو دھو کر مریضوں کو پلایا جاتا، اللہ ان کو شفائے کاملہ عطا فرما دیتا تھا. اب قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، محبوب کا نور ہر اس بندے کی طرف متوجہ ہو سکتا ہے کہ جو، اب دیکھیں نا دو چیزیں، ایک جہالت ہے اور ایک علم ہے. علم نور ہے، جہالت اندھیرا ہے. خوش عقیدگی نور ہے اور بد عقیدگی، گستاخی جو ہے وہ جہالت، گستاخی جو ہے وہ ظلمت ہے، اندھیرا ہے، اور ادب والا ہونا یہ نور ہے. تو ہر وہ چیز اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ کی شرح میں اے الخیر کلہ، جتنے جتنے خیر کے پہلو ہیں کل کے کل ان کا تعلق نور مصطفیٰ سے ہے، اور جو ان خیر کے پہلو سے جڑ جاتا ہے مصطفیٰ کا نور ہمیشہ متوجہ رہتا ہے. تو جو اس نور کو متوجہ کرے اس کا چہرہ بھی روشن، اس کا گھر بھی روشن، اس کا دل بھی روشن، اس کی قبر بھی روشن، پل صراط میں بھی وہ تیز قدموں سے چلا جائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.